السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک ٹو قرآن چینل۔ میں ہوں قاری امتیاز اور آج کا ہمارا سبق ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 16 سے لے کر آیت نمبر 18 تک۔ تو دوستو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مثلهم كمثل الذي توقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم يبصرون مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت
ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون صدق الله العظيم.